ਇਸ਼ਾ ਪਿਆਰਾ ਝੂੜ ਹੜਤਾਲ ਪਰੇ ਕਰਾਂ ਤੋਂ ਨਾ ਵੀ ਪਾਲ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਾਹ ਬੱਚਾ ਸਰਦਾਰ ਮੂਸਾ ਖਾਨ ਬਲੋਚ ਅਲੀ ਅਜ਼ਾਦ ਖੋਖਰ ਉਨਕੇ ਨਾਮ ਗੁਲਾਮ ਅਬਾਸ ਫਖਰ ਸੱਤਰ ਅਬਾਸ ਮੋਤੀ ਮੁਖਤਾਰ ਹੁਸੈਨ ਕੋਰ ਬੰਦੂ ਅਲਾਵਾ ਫਰਮਾਜ਼ ਹਜ਼ਰਤ ਆਜ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬ ਕਮਰ ਹਜ਼ਰਤ ਆਜ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਹੀਦ ਆਬਰ ਅਬਾਸ ਰਮਾਨੀ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਹੁਸੈਨ ਖਾਨ ਚਲ 24-25 ਰਜਬ ਦਰਬਾਰੀ ਆਲੀਆ ਸਖੀ ਸ਼ਾਹ ਪਿਆਰਾ ਝੂੜ ਪਾ ਔਰ 13 ਰਜਬ ਰਾਤ 7 ਵਜੇ ਦਰਬਾਰੀ ਆਲੀਆ ਸਖੀ ਸ਼ਾਹ ਚੰਚਲਾ ਤਮਾਮ ਰਾਤ ਜਸ਼ਨ ਹੋਗਾ ਹੁਣ ਫਰ ਸੇ ਮਾਰੂਫ ਉਲਮਾ ਉਦਾ ਕਰੀ ਤਮਾਮ ਰਾਤ ਜਸ਼ਨ ਮੌਲਾ ਕਿਤਾਬਾ ਜਸ਼ਨ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਬਲੀ ਸੇ ਜਿਤਾ ਫਰਮਾਏਂਗੇ ਖਾਲਕ ਨੇ ਇਸ ਕੋ ਅਤਾ ਦਾ ਮੋਦਰ ਬਣਾ ਦਿਆ ਸ਼ਾਹ ਪਾਵਰ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰ ਕੇ ਸਾਥ ਨੇ ਅਤਾ ਪੜਨਾ ਸ਼ੇਰ ਪੜਨਾ ਮੁਝ ਐਸਾ ਫਕੀਰ ਫਕੀਰ ਕਰ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਖਾਲਕ ਨੇ ਇਨ ਕੋ ਅਤਾ ਦਾ ਮੋਦਰ ਬਣਾ ਦਿਆ ਔਰ ਤੇਰੇ ਜਿਨਾ ਕੇ ਵਾਸਤੇ ਅਲੀ ਅਸਕਰ ਬਣਾ ਦਿਆ ਇਤਨਾ ਦਿਆ ਕਮਾਲ ਸਮੁੰਦਰ ਬਣਾ ਦਿਆ ਔਰ ਤੋਸ ਕੀ ਹਰ ਦਾ ਚਸ਼ਮਾ ਇੱਕ ਕੌਸਰ ਬਣਾ ਦਿਆ ਸਹਰਾ ਬਿਨ ਕੇ ਪੈਸੇ ਸ਼ਦਾ ਹੋ ਗਏ ਦੁਸ਼ਮਣ ਗਰ ਆਏ ਤੋ ਸਹਰਾ ਆ ਗਏ ਤੁਝੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਯਸਰ ਕੇ ਹੱਥੋਂ ਕਾ ਵਾਸਤਾ
بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ، بادشاہ محمد تقی کے ہاتھوں کا واسطہ، رجب کے مہینے میں آنے والے سرداروں کے ہاتھوں کا واسطہ، میرے اللہ ان ہاتھوں کا واسطہ جن ہاتھوں کے بغیر کائنات بنانے میں انسانیت سے ہاتھ ہو جاتا، ان ہاتھوں کا واسطہ، ان ہاتھوں میں سے کوئی خالی نہ، میرے اللہ اس ذکر کی عزت کا صدقہ ہم گنہگاروں کو آخری بادشاہ کی زیارت درود سارے مل کے بلند آواز، باقی صاحب قبلہ فرمانے شروع ہو گیا، تھک جانا کوئی عیب والی بات نہیں ہے، تھک جانا بھی زیور ہے فطرت کا، بلا جی مرشد جی پیر جی بیٹا آپ یقین تھکے ہوئے ہیں، آپ کوئی لمبی چوڑی بات نہیں، کوئی لاکھی والی بات تھوڑی ہے، اس گھر کا اسٹیشن کا حصہ ہی ہوں میں، اگر آپ بابا مشا جی اجازت دے دیں مجھے، ایک مومن نے پہلے مجھے وہاں کا شکریہ میں نوکر سردار میں اسے ٹال گیا، پھر اسے مجھے یہاں کہا ہے کہ تھی 13 جب کونی بڑھنی مام ایک اور بھائی سان بول آ رہی ہے سنا دوں، یہ تھوڑا امر ہو گئے تو میں اجازت ہو گئے، یہ شہر یہ گلی یہ محلہ علی کا ہے، دسنا جی میں تھوڑی جی بابا جی جی مرشد جی کمر جی ہو گئے گل جی چلتے جڑے باہر بیٹھے ہو جڑے اندر بیٹھے ہو میں کسی نے دہمت نہیں دیتی جیسے جی
شہری ہے کبھی سنانی پڑے گی. پیاس کی ہمت ٹوٹ گئی اور پیاسا باقی ہوں سے میری یاد ہی نہیں. پھر اس سے سن رہی ہوں امیہ کو نہیں سن رہی.
کی تشریف آوری تھی، جسے تکی کہے بغیر تکوا ملتا ہی نہیں۔ ذاکر آگے تو میں بتا سارے میں ہوں حساب
بادشاہ حسین آپ کو عزت دیتا تھا، آپ سدا جی. اس کائنات تہذیب میں جو سب سے بڑی حقیقت ہے اس کا نام نسبت ہے. مشکل جملہ تھا، داد ہو گئی، 20 منٹ کم از کم میں پڑھ گیا، داد ہو گئی. میں نے کہا اس کائنات تہذیب میں جو نام ہے ایسے بھائی جان تھوڑا سا میرا ساتھ دیجیے گا، تھوڑا سا بولیے گا میرے ساتھ، پڑھ لیا ہو گیا فائدہ. ایسے ہے بی بی کپڑا، میں نے کہا بازار میں دکان پہ پڑا ہوا ہم دیکھنا پسند نہیں کرتے، بادشاہ کے عزم کے ساتھ منسلوب ہو جائے ہم اس کے اس کی بارگاہ میں جھکنا واجب سمجھتے ہیں. ایسے کاغذ بازار میں پڑا ہو منہ پر کر کے بندہ چلا جاتا ہے، اسی کاغذ پہ پرانی آیتیں پرنٹ ہو جائیں گے، گھر کے سب سے قیمتی حصے میں اس کتاب کو رکھنا ضروری ہے. یہ بھی نہ کرنا کہ وہ کتاب پڑھی ہے، موڈ تو تمہارا خراب کر ہی دیا میں نے. یہ بھی نہ کرنا کہ جس کتاب کا نام قرآن ہے موٹے سے غلاف میں اسے پھنسا کے اسے تہذیب سے سنبھال کے رکھ نہیں دینا، اس کی تلاوت کرنی. قرآن مجید کو پڑھنا ہے، قرآن کی تلاوت کرنی ہے. قرآن پڑھو گے تو پتہ لگے گا علی کتنا علی ہے. بات نہیں،
ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਵਲਗਰ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਸ਼ਨ
بیٹھو، فیصلہ کرو کہاں بیٹھنا ہے تمہیں۔ حسین کی سواری مرتد، مرتد کے بعد ایک سواری ایسی بھی آئی ہے جس کی چال میں دہشت تھی، جس کی چال میں ہیبت تھی، جس کی چال میں اتنا جاہ و جلال تھا کہ عباس کو دیکھنا نہیں پڑا۔ جدھر اصل منہ کیا شام ہٹتے، چلنے سے، جس کی رفتار کے اسلوب سے، جس کے قدمین کی بے نیازی سے، آئے آئے آئے، جس کی چال رنگ ڈھنگ وضع قطع سے دشمن کا دل دہل جاتا تھا۔ پہلی سواری ہے جسے دیکھ کے لوگوں کو اندازہ ہو جاتا تھا کہ اس کا سوار عباس ہونا چاہیے۔ سواریوں کی وجہ سے مشہور ہوئے، جاؤ زمانے سے کہو شوکت اللہ شوکت۔
گفتگو تمام وہ باقی ہے پھر کبھی. اچھا جب میں آخر میں جان لگا ہوں تین دن آنا ہے میں نہیں پتا کہ کافی سے بڑھا بندہ یہ ادھار کر کے یہ دوشی ہے میں پڑے اگر تم ناراض نہ ہوئے تھے گاتی اس طرح. میں نے بادشاہ حسین سے سوال کیا, بادشاہ سخی عباس کے بعد جلال بھی تھا, حیبت بھی تھی, لڑنے میں دل بھی تھا, بار بار آپ سے سوال بھی کیا, بار بار آپ سے اجازت بھی مانگی, لڑنے کا ماحول بھی تھا, میدان جنگ بھی تھا, ذوالفقار بھی تھی, علی کی تلوار بھی تھی, علی کی آبا بھی تھی, علی کی گواہ بھی تھی, علی کا مرما بھی تھا, علی کی نالین بھی تھی, علی کا بیٹا علی بن کے میدان میں جانے کے لیے تیار بھی تھا. پھر آپ نے غازی کو کیوں لڑنے دیا؟ حسین نے کہا شوکت تو سمجھے نہیں ہے, لوگ شمشیر تبسم سے ہی غائب تھے جہاں, لوگ شمشیر تبسم سے ہی غائب تھے جہاں, اب وہاں تیغ چلانے کی ضرورت کیا تھی؟ جن کو اصغر کے تبسم نے فنا کر ڈالا ان سے غازی کو لڑانے کی ضرورت. کتنے مسرت تم نے روز شہید کی.
مہینے کا تھا وہ ماتمی سنگت کا سالار تھا، 18 گولیاں لگی اس کے سینے میں، 3 دن اسے باقاعدہ دعوت دینے آتے رہے میڈیکل اسٹور پہ، بڑے بھائی کے ڈاکٹر ہیں ان کے ہم میڈیکل اسٹور پہ کھڑا ہوتا تھا، 3 دن اسے سنگت کی ماتم کی دعوت دینے آتے رہے، اسے دیکھنے کے لیے اس وقت رش کم ہوتا ہے، 4th دن اسے فائز کر دیا، 18 گولیاں اس کے سینے پہ لگی، یہ ہے نصرت۔ مسلم بھی شہید سے کون آگاہ نہیں، مالک ان کے درجات بلند کر، شیعوں کو اس رنگ میں شعر پڑھنے کا سلیقہ ہی مسلم نے دیا، جب تک ممبر میں شعر پڑھا جاتا رہے گا مسلم کو اس کا کریڈٹ ملتا رہے گا۔ میں نے کہا کتنے محسن، کتنے نصرت، کتنے محسن، جس بندے کو لگا ہوا وہ ڈر، وہ بے شک چلا جائے، جو نوکر ہے حسین کا اسے حکم دے رہا ہوں، بولے گا کتنے محسن، کتنے نصرت، تم نے روز شہید کیے، کون رکا ہے، کون ڈرا ہے، سب کا جذبہ رکھا،
اچھا یہ اس میں پتا چلے گا یہ سنگیت کی کیا گار ہے. ہاں جی مجلس وغیرہ ہے نا, تُسے پھر کس ویب سائٹ سے چڑھا رہے ہو؟ یس تے ہاں جی ادھر والے پوائنٹ تے بھی یوٹیوب تے تے یوٹیوب تے اے ہن لائیو نال نال کور ہو رہی سی. ہاں دوسرے کہہ رہے لائیو جا رہے ہیں پر بند نہیں کیتا چلے ادھر دیکھو لیپ ٹاپ تے چلو یہ سچویشن اس نہیں تو روک لواں گے نا اس کو. یہ تھوڑی سائٹ ہے ہاں زداری پوائنٹ بھائی تھی بند میں پوتے نانی چھوڑا ہوں چھوٹا شیئر کر دوں.